ہمارے قلوب کو منور و مجلہ فرمائے. آئیے ہم اور آپ مل کر بلند آواز سے نعرہ تکبیر بلند کریں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. علماء اہل سنت, میری آپ سے گزارش ہے جو لوگ باہر ہیں یہ بڑا مبارک موقع ہے, اس موقع کو نہ جانے دیں. اتنے دور دراز سے آپ تشریف لائے ہیں, یہاں گھومنے کے لیے نہیں آئے ہیں بلکہ اپنی دنیا و آخرت کو سنوارنے کے لیے آئے ہیں. جو لوگ باہر ہیں میری ان سے پرخلوص اپیل ہے, مؤدبانہ گزارش ہے کہ وہ باہر سے اندر تشریف لائیں اور شہزادہ غوث اعظم کا بیان سماعت فرمائیں. اور چائے والے حضرات جو ہے چائے تقسیم کرنا بند کر دیں, اب چائے بند ہو جائیں گی اور چاہت شروع ہو جائے. معزز علماء کرام, مشائخ کرام, سادات کرام, بالخصوص ماہر اور روح ربانیات, زینت مسند کا استاد کریم حضرت علامہ مولانا مفتی سرفراز نفر قادری صاحب اللہ اور ہمارے پرانے گرامی بالخصوص برادر محترم حضرت مفتی سید صابر علی صاحب جگہ اور برادر محترم حضرت علامہ مولانا سید شاہ نواز صاحب جگہ سجاد نشین بارگاہ عالیہ شہین شاہ بہار اور محدود گرامی حضرت علامہ مولانا مفتی فیض احمد صاحب جگہ حضرت علامہ مولانا موسیٰ رضا صاحب کا دیگر علماء اکرام حضرت اسلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المقدسين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم. وعن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله لا يبعث لهذه الأمة على رأس كل 100 سنة من يجدد لها دينها, أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. صدق الله, صدق الله مولانا العظيم, وصدق رسوله النبي الأمين الكريم, ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين, والحمد لله رب العالمين. غوث اعظم بمن بے سر سما مدد قبلے ہی مدد کعبے ہی ماں مدد امداد کن, امداد کن اسبن غم آزاد کن دقیم دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر المدد شیئا للہ, المدد شیئا للہ, المدد شیئا للہ. عقیدت و محبت کے ساتھ درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں. اللہم صل علی سیدنا نبینا مولانا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاة دائمة بدوام ملک اللہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. ایک مرتبہ عقیدت و محبت کے ساتھ درود شریف کا نذرانہ پیش کریں. اللہم صل علی سیدنا نبینا مولانا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاة دائمة بدوام ملک اللہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اعلیٰ حضرت علیہ رحمت و رضوان ارشاد فرماتے ہیں, خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم, خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم, خدا چاہتا ہے رضائے محمد. اور پھر آگے قیامت تک کے لیے عاشقان مصطفیٰ کو عشق کی ایک عظیم چاشنی دیتے ہوئے, نجات کی روشنی دیتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں, کرو مدد اہل دول رضا پڑے اس بلا میں میری بلا, کرو مدح
چلے تو الرضا، پڑے اس بلا میں میری بلا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین فارغ نہ ہونا۔ عزیزان محترم، آج ساری دنیا جانتی ہے، بالخصوص وہ سارے بدعقیدہ لوگ جنہوں نے اپنے آنکھوں سے بھی دیکھا ہوگا، اپنے باپ دادا سے بھی سنا ہوگا کہ بدعقیدگی کو کیسے دفن کیا گیا اور کیسے انہیں میدان حق و باطل میں شکست دی گئی، اور احقاق حق کے دلائل و براہین قرآن و حدیث، اجماع امت، اولیاء صالحین کے اقوال مبارکہ کی روشنی میں حق کو ظاہر فرمایا، باطل کو نیست و نابود فرمایا، اس عظیم شخصیت مجدد دین و ملت اعلی حضرت علیہ رحمت و رضوان کی بارگاہ میں سالانہ صد سالہ خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے یہاں شہر ناگپور میں ہم جمع ہیں۔ صرف مقصد یہ نہیں کہ 100 سال ہوئے آپ کو بتایا جائے، مقصد یہ نہیں کہ پچھلے سال جس طرح سے کورس کیا گیا اس سال اور زیادہ اہتمام کر کے آپ کو مجمع دکھایا جائے۔ الحمدللہ اہل حق جانتے ہیں کہ اس اہتمام کا مقصد کیا ہے، شخصی طور پر، ذاتی طور پر، کسی کی ذاتیات پر، شخصیات پر، اور کسی کی شخصیت کے مجروح کرنے کے لیے بھی نہیں، کسی شخصیت پسندی کو ہوا دینے کے لیے بھی نہیں، بلکہ یہ بتانے کے لیے اس کا اہتمام کیا گیا کہ لوگوں یاد کرو وقت کو، جس طرح سے پچھلے 100 سال میں جب احقاق حق کا علم بلند ہوا تھا کتنے فتنے تھے، آج بھی ہم پھر کہیں انہیں فتنوں کا سامنا تو نہیں کر رہے ہیں۔ اپنے آپ کو احقاق حق کے لیے تیار کر لو اور تعلیمات حق کو اپنے سینے میں محفوظ کر لو، وہ محفوظ تعلیم جو ہم تک پہنچائی گئی